دل تو نماز پڑھائی دو نہیں کی ہویا جے نیتی ہوں ارکان گتے مل مل دھومیں تیرے منو نگئی پلیتی ہوں لوکان دے دکھلاون کارن بج بج بڑے مسیتی ہوں باروں پاک کیتے کی ہووے جے اندر رہی پلیتی ہوں اس لیے فرمایا کہ اگر تمہارا اندر نہ پاک ہے تمہارے اندر میں وہ نجاست موجود ہے تمہارے اندر میں وہ ناپاکی ابھی تک موجود ہے تم اپنے باہر کی جتنی آرائش کر لو اپنے باہر کی جتنی زبائش کر لو اپنے باہر کو جتنا چمکا دمکا لو تمہارا ظاہر تمہیں کوئی نفع نہیں دے سکتا کیونکہ خرابی تو تمہارے دلوں کے اندر موجود ہے اور وحشت قلبی کا تعلق فرمایا جو وحشت دل کے اندر ہوتی ہے وہ وحشت تمہارے بدن کے اعضاء سے طلوع اور نمودار ہوتی ہے